बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कि आज मैं आपसे स्पेसिफिक एक ऐसे इशू पर जो कि बड़ी नेशनल इम्पोर्टेंस का है उस पर बात करने के लिए मैंने आपको तकलीफ़ दी। और ये जो कल कोर्ट का एक फ़ैसला है, ये पिटिशन पीटीआई की पिटिशन है जो इंतखाबात को रोकने के लिए, और इसकी एक तारीख है। ये आपके सामने आज ये इतराज़ उठाया गया कि आरओज़ का ये जो इंतखाब है कि ये इलेक्शन कमीशन ने एग्जीक्यूटिव में से जो आरओज़ लिए हैं ये लेना दुरुस्त नहीं है। तो मैं आपकी तवज्जो सिर्फ इस तरफ मबजूल करवाना चाहता हूँ कि जो इलेक्शन लॉज हैं उसके सेक्शन 51 में ये तफसील दर्ज है कि इलेक्शन कमीशन आरओज़ किन को तैनात कर सकता है। इलेक्शन कमीशन आरओज़ तैनात कर सकता है इलेक्शन कमीशन के अपने स्टाफ को, नंबर 1। इलेक्शन कमीशन तैनात कर सकता है जुडिशरी से लिए अफसरान को, नंबर 2। और इलेक्शन कमीशन तैनात कर सकता है एग्जीक्यूटिव से लिए गए अफसरान को, नंबर 3। ये लॉ में मौजूद है, लॉ ऑफ द लैंड ये है, मुल्क का कानून ये है कि अगर इलेक्शन कमीशन इंतखाबात की तरफ जाता है तो ये इलेक्शन कमीशन अपनी स्वाबदीद रखता है कि वो किन को इलेक्शन में आरओज़ का ये फरीज़ा सौंपता है। इलेक्शन कमीशन ने ये फरीज़ा सौंपने के लिए पहले जुडिशरी से रजू किया। जब उन्होंने जुडिशरी से रजू किया तो उस वक़्त जुडिशल पॉलिसी जो थी, जो 2009-10 की और जो बाद में काफ़ी ज़ेर बहस सुप्रीम कोर्ट में भी रही, जिसमें इंतखाबात आपको याद होगा कि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन जो तब चेयरमैन थे इमरान खान, उन्होंने जुडिशरी के कंडक्टेड इलेक्शन पे उसको आरओज़ का इलेक्शन का ताना दिया और ये कहा कि ये आरओज़ का इलेक्शन था, मैं इसको तस्लीम नहीं करता। और वो जुडिशल ऑफिसर्स पर उनकी ये सारी तनकीद थी। अब उनकी तनकीद के नतीजे में फिर एक कमीशन सुप्रीम कोर्ट में कायम हुई और उस कमीशन ने एक इंक्विजिटोरियल प्रोसीडिंग्स के अंदर जिसमें ये तय किया कि उसके अंदर कोई मैसिव रिगिंग थी या मैसिव रिगिंग नहीं थी, तो उसके अंदर कोई मेल प्रैक्टिसेस थी, तो उन्होंने कुछ 56 के करीब पॉइंट्स बनाए। अब ये जब लॉ का हिस्सा है और पहले इलेक्शन कमीशन रिस्पेक्टिव चीफ जस्टिस को लिखती है कि आप हमें आरओज़ दें, और वो चीफ जज साहिबान इनकार करते हैं कि ये ड्यूटीज़ हम नहीं दे सकते, हमारे ऊपर जुडिशल वर्कलोड बहुत ज़्यादा है और ये एक बड़ी एक्सरसाइज है। इसके साथ एक महीने के लिए जो रूटीन की लिटिगेशंस हैं वो सारी की सारी जो हैं बहुत मुतासिर होती हैं। तो इस वजह से हमारे पास पहले जो पेंडेंसी ऑफ केसेस है और मल्टीपल रीजंस की वजह से उन्होंने कह दिया कि हम ये इस मामले में इलेक्शन के लिए इलेक्शन कमीशन रियासत पाकिस्तान के किसी और इंतज़ाम इंसराम के साथ अपना इलेक्शन कराए। तो जब ये इलेक्शन के नोटिफिकेशन हो गए, और ये भी सबको मालूम है कि आरओज़ के नोटिफिकेशन के बाद शेड्यूल का आना और शेड्यूल का फिर 56 या 54 डेज़ में वो उस तारीख जो 8 तारीख के साथ है, तो ये चीज़ें टाइम लाइन्स के साथ जा रही थी। अब मैं एक जायज़ा ले रहा था कि इलेक्शन कमीशन की 3 प्रीवियस प्रेस ब्रीफिंग्स को मैंने देखा जिसमें वो अपनी टाइम लाइन्स का जिक्र कर रहे थे, जिसमें वो कह रहे थे कि डिलिमिटेशन एक इम्पॉर्टेंट प्रोसेस है, हमने प्रीलिमिनरी का। और फिर जब वो सुप्रीम कोर्ट की प्रोसीडिंग में गए, सुप्रीम कोर्ट में जब उन्होंने अपनी सुप्रीम कोर्ट के बेंच के सामने डिटेल्स दी, तो उन डिटेल्स में उन्होंने वाजे किया कि ये हमारी टाइम लाइन्स हैं। फॉर एग्जांपल कि अगर डिलिमिटेशन का प्रोसेस इतने दिनों में ख़त्म होगा, उसके ऊपर जो ऑब्जेक्शंस फाइल होंगी, इंतखाबी अमल वो सैबोटेज हो जाएगा। तो मैं अब 3 या 4 बातों पर मैं काफ़ी इस मामले में सोच विचार के बाद इस नतीजे पर पहुंचा कि अगर तहरीक इंसाफ आरओज़ के नोटिफिकेशन को मुअत्तल कराने जाती है और ये जानते हुए मुअत्तल कराने जाती है कि जुडिशरी ऑलरेडी इस पर अपनी पोजीशन क्लियर कर चुकी है, और वो भी एक पॉलिसी के ताबे क्लियर कर चुकी है कि जुडिशल पॉलिसी के अंदर ये है कि हम अपने जुडिशल ऑफिसर्स को परफॉर्मेंस ऑफ दिस ड्यूटी यानी कि आरओज़ के तौर पर उनकी तैनाती, हमारे पास जजेस अवेलेबल नहीं हैं जो बतौर आरओज़ काम कर सकें, तो फिर इलेक्शन कमीशन के पास क्या गुंजाइश रह जाती थी। एज अ पॉलिटिकल पार्टी मैं ये सवाल पूछना चाह रहा हूँ कि उनके पास क्या गुंजाइश रह जाती थी कि क्या वो अगर जजेस आरओ नहीं आते तो इलेक्शन का इनेकाद ही ना कराएं। और फिर जब एक 8 तारीख की ये जो डेट दी गई, ये सुप्रीम कोर्ट के अंदर दी गई,
उनके अपने काउंसिल अली ज़फ़र कोर्ट में मौजूद थे। ये प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, जो कि मेरा बड़ा शदीद एतराज़ है कि वो पार्टी टू द प्रोसीडिंग्स नहीं हो सकते थे, वो कभी भी एक पॉलिटिकल पार्टी के सरबराह हेड ऑफ द स्टेट, पूरे मुल्क के हेड ऑफ द स्टेट होता है। जस्ट ये मोहतरम अलवी साहब को ही शुड हैव रिजन बियॉन्ड दैट पार्टी एफिलिएशन, और ये उनका बतौर सदर इंटरव्यू देना कि मेरे चेयरमैन वो हैं। भाई आप सदर मुमलिकत हैं, और सदर मुमलिकत की आइन के अंदर पूरी तफसील दर्ज है कि वो रियासत में होता है, नॉन पार्टीजन होता है। लाहौर हाई कोर्ट्स के फैसले हैं मोहतरम आसिफ अली जरदारी साहब के केस के अंदर, उसमें उन्होंने बताया कि सदर मुमलिकत किसी जमात का हिस्सा नहीं रह जाते जब सदर मुमलिकत होते हैं। लेकिन एनीवेज, जब ये इतनी कंसल्टेशन के साथ ये एक डेट 8th डेट आ गई थी, तो तहरीक इंसाफ एक तरफ तो ये शोर करती है कि जी देखें हम इंतखाबात मांग रहे थे। भाई आप जब इंतखाबात मांग रहे थे, मुझे याद है मैं खुद परवेज़ इलाही साहब के पास गया और मैंने उनसे ये कहा कि एक अनकॉन्स्टिट्यूशनल एक्ट विल फर्दर ब्रीड अनकॉन्स्टिट्यूशनैलिटी। आप जो काम करने जा रहे हैं कि आप 3 या 4 माह पहले इलेक्टोरल साइकिल को तोड़ेंगे, आप आर्टिकल 90 डिमांड करेंगे, साथ आर्टिकल 220, 221 और उसके साथ जो केयर टेकर्स के मुतल्लिक आर्टिकल्स हैं, इन सब को आप पसे पुश डाल देंगे। तो आपका ये गैर आइनी इकदाम होगा, एक पॉलिटिकल एक्सपीडेंसी के तहत होगा। आप एक सूबे में इलेक्शंस मांग लेंगे, दूसरे सूबे में इलेक्शंस मांग लेंगे, और जनरल इलेक्शंस के बिल्कुल 2 माह कबल आप 2 सूबों के अंदर एक रेगुलर गवर्नमेंट को, एक इलेक्टेड गवर्नमेंट को लाकर इन प्लेस कर देंगे, तो केयर टेकर्स का पूरा सिस्टम रिडंडेंट हो जाएगा, वफाक में भी ख़त्म होगा, सूबों में भी ख़त्म होगा, इलेक्टोरल साइकिल डिस्टर्ब होगा, नतीजतन पूरा इंतखाबी अमल सैबोटैज हो जाएगा। तो प्लीज़ डोंट डू इट, आपके ना करें। बहरहाल लेसर सेड इज़ बेटर सेड। वो हुआ जो हुआ, आपने देखा कि एक गैर आइनी इकदाम उनका टेक्स्ट बुक रीजनिंग में, यस ये ठीक है, वो असेंबली तोड़ने का इख्तियार रखते थे, लेकिन इख्तियार हैज़ टू बी यूज विद ड्यू डिलीजेंस, बड़ी केयर के साथ इस्तेमाल करना पड़ता है। कई इख्तियारात ऐसे होते हैं जब आप उनका इस्तेमाल कर रहे होते हैं तो लेटर में यानी कानून के अंदर लिखे के मुताबिक आप कर सकते हैं, लेकिन उसकी इम्प्लीकेशंस और उनके फॉल आउट्स वो कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस क्रिएट कर देते हैं। तो ये हम उनसे बात कर रहे थे कि ये एक पॉलिटिकल कोर्स है, तो आप काइंडली इस पर गौर करें कि आपका ये एक पॉलिटिकल एक्सपीडियंसी के तहत किया गया इकदाम फर्दर अनकॉन्स्टिट्यूशनैलिटी ब्रीड करता रहेगा, और फिर रेस्ट इज़ हिस्ट्री। आपने देखा कि फिर उस पर बड़े दलाइल आए। मैंने तब भी आकर कहा था, मैं कहा अच्छा आपने कर दिया, अब अगर 90 दिन में आप ये साइकिल तोड़ेंगे और इंतखाब अगर 90 दिन में होते तो क्या कॉन्सिक्वेंस इंटेल कर लेंगे आप। एट द बेस्ट सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस अतर मिनल्ला की एक जजमेंट में मैंने देखा, वो कह रहे हैं कि इसके ऊपर बात होनी चाहिए, फैसला होना चाहिए, लेकिन एक सियासी अमल उसको इस तरीके से अपने मुफाद के तहत आप उससे मकासद हासिल करना चाहें तो वो उसके फिर नुकसानात होते हैं। आज तहरीक इंसाफ एक तरफ तो बाहर बाजा बजाती है कि जी हमें इंतखाब नहीं मिल रहा, तो जब इंतखाब मिल रहा है तो आप भाग रहे हैं। आपकी ये पटिशन आरओज़ के नोटिफिकेशन, मेरा इंटरेस्ट नहीं है, मे इट बी एनी जुडिशल ऑफिसर, मे बी अगर वो कोर्ट्स कहती हैं अपनी जुडिशल पॉलिसी से डिविएट करती हैं, बट मेरा एक इंटरेस्ट है कि जब एक फ्री एंड फेयर और एक जस्ट इलेक्शंस करवाने का मैंडेट इलेक्शन कमीशन के पास है, उसी आर्टिकल 200 में उनको ये इख्तियार दिया गया है कि वो अपनी मदद के लिए किसी को भी मुआवनत के लिए तलब कर सकते हैं, उनसे मदद मांग सकते हैं, उनके ज़िम्मे को फरीज़ा डाल सकते हैं। तो जब उन्होंने ये एग्जीक्यूटिव को डाल दिया, अब कोई पॉइंट आउट करें वो भी नहीं कर सकते। ये कहना कि लिस्ट आपने जो फ्राहम करनी है वो हुकूमत के ज़िम्मे डाल दी है, और हुकूमत, तो फिर ये कैसे एग्जीक्यूटिव की ब्रांच से आप उन अफसरान के नाम तलब करते, ये मेरी समझ से बिल्कुल बालातर है। तो जो मैं समझ ये पा रहा हूँ कि इमरान की सियासत उनके लिए ख़ुद एक मुश्किल सूरत हाल पैदा होगी। उनका अपनी ज़ात की अपनी नार्सिज्म में वो इस तरह से फंसे रहे कि अगर वो ख़ुद वज़ीर आज़म नहीं है तो वज़ीर आज़म का ऑफिस कोई ऑफिस नहीं है, अगर वो पार्लियामेंट में नहीं है तो देखें ना आपके सामने। अब ये एक गैर आइनी काम नहीं है। कासिम सूरी की वो जो उन्होंने वहाँ बैठ के रूलिंग पास की, वो जो लफाफा लहराया, वो जो साइफर की कहानी जिसकी बेसिस पर कासिम सूरी ने उस असेंबली के अदम एतमाद के प्रोसेस को स्टॉल किया, गैर आइनी कदम था, बड़ा गैर आइनी कदम था। मैं अपनी पार्टी से बारहा कहता रहा, तो हमारी गवर्नमेंट भी थी, मैं उनसे बारहा कहता रहा कि ये
ایک آرڈینری ایکٹ نہیں ہے. تو وہ مباحث میں پھنس گیا, بحث میں بات پھنس گئی. کچھ کہتے ہیں کہ جی یہ سبورژن ایز اے ہول کانسٹیٹیوشن کو نہیں پھینکا گیا تو اس پر کارروائی نہیں ہو سکتی. بہرحال اینی ویز میں آج اس بات پر آئی ہیو ویری سیریس کنسرن کہ اگر آج آپ آروز کے الیکشن کے نوٹیفکیشن کی معطلی کے لیے اب ایزیومنگلی لیٹ سے چیف جسٹس صاحب کل جمعے کا دن ہے, کل اس پہ وہ آج تو ہم نے نہیں دیکھا کہ کوئی بینچ تشکیل پائے. اگر کل کو بینچ وہ تشکیل دے دیتے ہیں, میں ایزیوم کر رہا ہوں, تو اگر وہ بینچ تشکیل دے دیتے ہیں اور وہ بینچ بیٹھ جاتی ہے تو وہ نوٹس کرتی ہے, اور اگر وہ بہت جلدی بھی طلب کرتی ہے تو منڈے تک بات کو لے کر جاتے ہیں. تو اگر منڈے تک بات جاتی ہے تو تحریک انصاف نے خود یہ الیکشن 8 تاریخ کا روکا. اب اگر آج مجھے یہ بات سمجھ آتی ہے کہ اگر تحریک انصاف انتخاب سے بھاگنا چاہتی ہے, تحریک انصاف اپنی منفی سیاست کا, تحریک انصاف اپنی اس سیاست کا جس کا پاکستان متحمل نہیں ہو سکتا, آپ نے اس پورے معاشرے کے اندر جو تقسیم کی, آپ نے جو ادارہ جاتی لڑائی کی, آپ نے جو سیاست کو اور باقی جو پاکستان کے ریاستی ادارے ہیں جو سیکیورٹی کے ذمہ دار ہیں, افواج پاکستان ہیں, عدلیہ کے خلاف آپ کا جو پوزیشن آپ نے اختیار کی, جب آپ کے خلاف فیصلے آئیں تو آپ طے کر لیتے ہیں کہ ان لوگوں کی نہ فیملی لائف کو چھوڑا جائے گا. میں نے خود وہ ٹویٹس پڑھے, میں نے خود وہ سوشل میڈیا پر ٹرالرز کی کیمپینز دیکھی جن میں آنریبل ججز کی بیٹیوں کے نام لے کر, ان کی فیملیز کے, ان کی وائفز کے نام لے کر, اور ایک ایسی ملیشیس کیمپینز چلائی گئیں کہ دوز ججز, مجھے خود ایک جج صاحب نے انٹریکٹ کیا, اف آئی ایم آسکڈ, میں آ کر یہ کہہ سکتا ہوں کہ واٹ از دس, یہ ہے کیا لوگ, میں آپ کو بتا نہیں سکتا. میری بات دیکھیں بھائی, میں ود آل میں ایک پارٹی ورکر ہوں, میری ایک اپنی پارٹی کی پوزیشن بھی ہے, لیکن پوری دیانتداری کے ساتھ میں تو ایک ووٹ کی کریشن ہوں نا, میں تو انتخاب مانگتا ہوں. اگر آپ ایک طرف یہ کریں کہ ریاست پاکستان کے ان ستونوں کو ہلانے لگیں جن میں عدلیہ شامل ہے, جس میں افواج شامل ہیں, جس میں پارلیمنٹ شامل ہے, آپ اینی میڈیا پرسن, میں آپ سے کہتا ہوں, آج آپ بات کر کے دیکھیں, وہ جو 20-22 سال کی ایک ایفرٹ تھی جس میں انہوں نے سوشل میڈیا کو ایک ہتھیار کے طور پہ یوز کیا, اور پھر جس بے دردی کے ساتھ ریاستی وسائل کو سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم پر 25-25 ہزار روپیہ تنخواہیں دے کر خیبر پختونخوا کے پورے ایکسچیکر سے 2.5 ارب روپے کی ایک ریکروٹمنٹ کی گئی, جس کے ساتھ سوشل میڈیا انفلوئنسرز کو بھرتی کیا گیا, اور ان کے ذمہ ٹاسک صرف ایک تھا کہ اداروں کے خلاف فرضہ سرائی کرو, پولیٹیکل اوپوننٹس کے خلاف فرضہ سرائی کرو, کہیں پر ڈائیلاگ کی گنجائش نہ رہنے دو, ٹالرنس اس معاشرے سے ختم کر دو. اگر کوئی آپ کو اسٹریٹ پہ نظر آتا ہے, چاہے وہ اپنی فیملی کے ساتھ ہے, اس کے گلے پڑ جاؤ, آپ جا کر اس معاشرے کے اندر اتنا بگاڑ پیدا کر دو, تو یہ جو کچھ بھی آپ کرتے ہیں وہ سب سامنے آتے ہیں. آج ہمیں کہا جا رہا تھا کہ ہم انتخابات نہیں چاہتے, تو آج تحریک انصاف کورٹ میں جا کر پورے پولیٹیکل پروسیس کو روک رہی ہے. تو میرا یہ خیال ہے کہ اگر انتخابات میں اب کوئی تاخیر ہوتی ہے, ویسے تو آئی ایم پریئنگ اینڈ ہوپنگ کہ کل کوئی بینچ کانسٹیٹیوٹ ہو جاتا ہے اور اس میں یہ چیز دیکھی جاتی ہے اور لا کے لیٹر کو سامنے رکھ کے دیکھا جاتا ہے کہ الیکشن کمیشن اپنی بات خود کرے گا. آج انہوں نے جو آفیسرز کی ٹریننگز تھی بوجہ دس آرڈر آف دا کورٹ وہ سسپینڈ کر دی گئی ہے. میں نے وہ نوٹیفکیشن کی کاپی بھی دیکھی اور آپ دوستوں کے توسط سے میڈیا پر بھی وہ نیوز دیکھی ہیں. تو نمبر 1, اگر اب انتخاب رک رہا ہے تو وہ پی ٹی آئی کی اس درخواست پر, جہاں پر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ان پر اعتماد نہیں ہے ایگزیکٹو پر, تو 13 کے انتخاب میں آپ کا ججز پر اعتماد نہیں تھا, 18 کے انتخاب میں آپ کے پاس آپ کو اعتماد نہیں تھا, آپ کو ایک خاص اعتماد حاصل تھا, آپ کو ایک فیوریٹزم کے لیے ایک ایسی صورت پیدا کر دی گئی تھی کہ یہ باکسنگ باؤٹ ہے, اس میں باقی لوگوں کے ہاتھ پیر باندھ دیے گئے ہیں, ایک بندہ وہاں پہ جو بونے قد کا تھا اس کو کھڑا کر دیا گیا ہے اور اس کو وہ گلوز دے دیے گئے ہیں جس پر نکل ڈسٹرز بھی لگے ہیں, اور وہ جب چاہے جس کو چاہے, ریفری اور باقی سب سائڈ پر ہیں, آنکھیں بند ہیں, وہ جیسے چاہے جس کو زخمی کرے, باقی لوگ جو ہیں وہ بندی پٹیوں کے ساتھ بیٹھے ہیں. اگر لیول پلینگ فیلڈ 2018 کا تھا
اور لیول پلینگ فیلڈ 2023 میں جس کا جھگڑا یا 24 میں ڈل رہے ہیں، تو میں نے تو جرم نہیں کیا، میں نے تو 9 مئی نہیں کی، میں نے تو رینسیک نہیں کیا، میں نے تو آرسن نہیں کیا، میں نے تو کہیں بلوا نہیں کیا، میں نے تو لوگوں کی پراپرٹیز نہیں جلائیں، میں نے تو بینکس نہیں جلائے، میں نے تو ایمبولینسز نہیں جلائیں، میں نے تو جا کر کور کمانڈرز کے گھروں پر اور شہداء کے مجسموں پر، اور میں نے جا کر کوئی بالا حصار قلعے پر اور جتنے بھی کنٹونمنٹس کے حساس انسٹالیشنز ہیں، کیا یہ جرائم نہیں ہے؟ میں نے تو عدالتوں کے اوپر جتھا بند حملے نہیں کیے، میں تو اپنے بلوائیوں کو ساتھ لے جا کر کورٹ کی پروسیڈنگز کو ہیمپر کرنے کے لیے وہاں پر تیل کے بام نہیں پھینکتا رہا، میں تو وہاں پہ بندے لے کر لشکر کشی کرتا ہوا عدالتوں کے شیشے نہیں توڑتا پھرا، میں نے آ کر یہاں پہ وارنٹس کی ایکسیکیوشن کو زمان پاک میں نہیں روکا، میں نے یہاں پر آ کے رینجرز اور پولیس کے اوپر پیٹرول بمز نہیں پھینکے۔ یہ سب جرائم ہیں۔ اگر ان جرائم کو آپ اسکاٹ فری چھوڑ دیں گے، آپ کہیں گے کہ ٹھیک ہے تو پھر تو آپ نے ایک ٹیررسٹ ایکٹیویٹی وہ شروع کروا دی، میرا یہ ماننا ہے کہ جس چیز سے بھی کوئی خوف و ہراس پھیلتا ہے وہ دہشت گردی ہے، درست ہے۔ اگر آپ یہ دہشت پھیلانا چاہتے ہیں اور وہ دہشت آپ نے بوجہ پھیلائی بھی، وہ اپنی جگہ پر درست ہے۔ تو میں اس پوری صورتحال میں، جس میں آپ کا ایک طرف بیانیہ آپ کیا بناتے ہیں اور عملی طور پہ کیا کرتے ہیں، آپ آئین کی پاسداری کی بات کرتے ہیں اور ہر سانس کے ساتھ آئین کو پامال کرتے ہیں، وہ سوری کی ججمنٹ سے لے کے پنجاب کے الیکشنز کی ایپیسوڈ سے لے کے وہ عمر سرفراز کے بطور گورنر جو اقدامات تھے ان سے لے کر اسپیکر پرویز الہی کے الیکشن سٹالز کرنے تک 25 کاؤنٹس پر آئین کو انہوں نے روز پیروں تلے روندا، روز اسمبلی توڑ دی، قومی اسمبلی توڑ دی، عارف علوی نے اسی کو بنیاد بنا کر اسمبلی کو توڑ دی۔ تو یار کیا کہہ سکتے ہیں، دیواروں پر لکھے۔ باری باری ایک کر لیں۔ آپ بھی لے لیں۔ سر میرا سوال یہ ہے کہ اس بدقسمت ملک کی جمہوریت کو سیاسی جماعتوں نے خود دفن کر دیا ہے۔ ایک دروازہ آپ نے کھول دیا کہ اس ملک میں ہمیشہ انتخابات ڈیلے ہوں گے۔ وہ سینسس کے نام پر وہ جب 14 مئی کو انتخابات ہوتے رہے، سپریم کورٹ کہتی رہی آپ پیسے دیں، آپ نے پیسے دینے سے انکار کیا، آپ کی وزارت دفاع نے سیکورٹی دینے سے انکار کیا، وزارت داخلہ نے سیکورٹی دینے سے انکار کیا۔ تو یہ تو ایک پورا کنسنسس ہے کہ انتخابات نہ ہوں، کسی ایک کا نیریٹو بنانے کی یہ کوشش نہیں ہے آپ؟ دیکھیے، میں آپ دونوں کے سوالات بڑے امپورٹنٹ اینڈ ایم گلیڈ کہ آپ نے یہ دونوں سوالات کیے۔ دیکھیں، میرا جہاں تک اس بات پہ آپ کا کہنا ہے کہ 14 مئی، تو میں تو 14 مئی کے انتخابات کے 3 بنیادوں پر شدت سے مخالف تھا، اور میری یہ تھینکس گاڈ میں آج آئی اسٹینڈ ونڈیکیٹڈ۔ میں یہ کہہ رہا تھا کہ آپ الیکٹورل پروسیس کو توڑ نہیں سکتے، میں یہ کہہ رہا تھا آپ پک اینڈ چوز نہیں کر سکتے، آپ یہ الیکشنز کے آرٹیکلز دے ہیو ٹو بی، ان کو آپ نے اکٹھے لینا ہے۔ اگر آج نظام یہ ہے کہ کیئر ٹیکرز ہوں گے تو اسی کیئر ٹیکرز کے تحت 60 دن یا 90 دن میں انتخاب ہوں گے۔ اگر آپ صوبے میں الیکشن کراتے ہیں اور وفاق کی حکومت کیئر ٹیکر نہیں ہے تو یہ ممکن نہیں ہے، یہ کانسٹیٹیوشن نے اس کا حل نہیں دیا ہوا۔ یا تو سپریم کورٹ آف پاکستان تب محترم جو تھے اور چیف جسٹس عمر عطا بندیال، وہ اس بات پر کوئی جج میڈ سلوشن دے دیتے، پر نہیں دیا انہوں نے صرف ایک ڈیٹ کی بات کی 14 مئی کی۔ بٹ ممکن کیسے تھا کہ جب آپ کی فیڈرل گورنمنٹ وابڈا کے ساتھ، پاک PWD کے ساتھ، سوئی گیس کے ساتھ، اپنی پوری کی پوری 36 منسٹریز کے ساتھ، پوری فل فلیج فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ، جنرل الیکشن کا ورڈ، یہ کوئی ضمنی الیکشن نہیں ہے، جنرل الیکشن کے ورڈ کے ساتھ یہ لفظ نتھی ہے کیئر ٹیکر، چاہے وہ جنرل الیکشن صوبے کا ہے، کیئر ٹیکر کے ذریعے انتظام ہو سکتا ہے۔ تو اس لیے وہ 14 مئی کے انتخاب کی بات قابل عمل نہ تھی۔ اگر اس کے بعد اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت اس کو 2 صوبوں میں انتخاب کرائی دیے جاتے، بار صورت کرا دیے جاتے، تو سائیکل کیسے ہوتا کہ وہ 2 صوبوں میں حکومتیں بنتی
اور ان دو بنی حکومتوں کے نتیجے میں وفاقی حکومت کے انتخابات ہوتے قومی اسمبلی کے، وہ حکومتیں اپنی پوری پولیس کے ساتھ، پوری مائٹ کے ساتھ اویلیبل ہوتی ہیں، اور وہ کسی ایک پولیٹیکل پارٹی کی گورنمنٹس ہوتی ہیں، چاہے وہ میری پولیٹیکل پارٹی ہوتی یا اے بی سی اینی ادر پولیٹیکل پارٹی ہوتی، تو یہ ممکن آپ غلط کام مزید غلط نہیں کر سکتے۔ اس وقت جو صورتحال ہے، جب ایک بات طے پا گئی اور اس میں یہ اب فیصلہ ہو گیا اور آپ کے ساتھ کنسنسس کے ساتھ یہ بات طے پا گئی، آپ نے خود سپریم کورٹ میں جا کر اس بات پر اتفاق کیا، اور الیکشن کمیشن کی پوزیشن تو فرام ڈے ون واضح ہے۔ الیکشن کمیشن تو کہہ رہی ہے کہ میں نے فرسٹ پریفرنس کے طور پہ میں نے مانگا کہ مجھے ججز، چیف جسٹسز، آر اوز کو یہ ذمہ داری تفویض کرنے کے لیے ان کی معاونت کریں، لیکن دے ریفیوزڈ۔ اینڈ واٹ دا کورٹ سیز، واٹ دا چیف جسٹس سیز، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے آڑے جوڈیشل پالیسی ہے۔ تو اب کیا یہ پوزیشن، دونوں پوزیشنز، کیا جوڈیشری کی یہ پوزیشن نمبر 1 اور الیکشن کمیشن کی یہ پوزیشن نمبر 2 تحریک انصاف کے نوٹس میں نہیں ہے؟ کیا تحریک انصاف یہ چاہتی ہے کہ قانون اور آئین سے ہٹ کر ماورائے قانون اور آئین کوئی بندوبست کیا جائے؟ کیا وہ یہ چاہتی ہے کہ اس کو ایک اپنا الیکشن کروانے کے لیے آر ٹی ایس جیسے موجد اور وہ تخلیقی دماغ پھر کوئی نئی ایسی چیز تخلیق کرے جیسی وہ آر ٹی ایس تھی، اور الیکشنز کے پورے پروسیسز کو پھر سیبوٹیج کیا جائے، ان کے نتائج کو سیبوٹیج کیا جائے؟ کیا یہ ان کے عزائم ہیں؟ ان کا تو مجھے علم نہیں۔ اور جو آپ نے بات کی، دیکھیں، کسی بھی معاملے میں اگر کوئی کورٹ یہ فیصلہ دیتی ہے تو میں اس فیصلے پر تو بات کر سکتا ہوں۔ میری نظر میں یہ فیصلہ کوئی بہت درست فیصلہ نہیں ہے، کیونکہ جو الیکشن کمیشن نے جو ایکٹ کیے ہے وہ انہوں نے آئین اور قانون کے مطابق کیا۔ ملک صاحب، ایک تو اس کا جو آپ نے لیگل آپ نے بتایا، دوسرا اس کا ایک پولیٹیکلی ایک ہے کہ اس پر پولیٹیکل ایز کیا کر رہی ہے پارٹیز کے ساتھ، جو میجر اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کے ساتھ کوئی ایک کنسنسس، کوئی اے پی سی، کوئی ایک مشاورت، کیونکہ پیپلز پارٹی ظاہر ہے آپ کے ساتھ نہیں بیٹھنا چاہتی، تو اس کو کیسے پولیٹیکلی کیسے لے کے چلیں؟ ابراہیم، دیکھیں، میں تو ایک براڈر پولیٹیکل فریم ورک کا حامی ہوں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ انتخابات کے لیے کچھ بنیادی باتیں طے ہونی چاہیے، اور یہ اسٹیک ہولڈرز کے درمیان ہونی چاہیے، اور پولیٹیکل پارٹیز اس کے اسٹیک ہولڈرز ہیں۔ لیکن یہاں کہانی تھوڑی مختلف ہوگی۔ کہانی اس لیے مختلف ہو گئی ہے کہ ایک سیاسی جماعت سیلف رائٹیسنس کے دعوے پر تمام حدیں پار کر گئی، اور اس نے یہ حالات پیدا کر دیے ہیں کہ اس نے اپنے لیے کچھ ایک گول دائرہ قائم کیا ہوا ہے۔ اس میں وہ جھوٹ بھی بولتی ہے، منافقت بھی کرتی ہے، لوگوں کے ساتھ زیادتی بھی کرتی ہے، اسٹیبلشمنٹ کو اپنے پرپز کے لیے بے دریغ استعمال کرتی ہے، اور اسی سائڈ پہ فلپ ہو کر اسٹیبلشمنٹ کے اس کردار کے اوپر بڑی، آپ گورنمنٹ میں تھے، آپ نہیں جانتے کیا رول تھا؟ آپ کو نہیں پتا جنرل فیض کے ساتھ ان کے کیا تعلقات تھے؟ آپ کو نہیں پتا پوری گورنمنٹ کو کون چلاتا تھا؟ ڈو یو ہیو اینی ڈاؤٹس اباؤٹ اٹ؟ اور اس کے بعد، ایک سیکنڈ ہولڈ آن، اور اس کے بعد امیڈیٹلی ونس آپ کو وہ سپورٹ وڈرا ہوتی ہے، آپ ان کے اس سیاسی کردار کے اوپر آپ ان کو فتوے دیتے، آپ ان کو غدار تک کہتے ہیں۔ یعنی آپ امیجن کریں کہ ایک پرائم منسٹر آف پاکستان عہدے سے ایک الیکٹورل پروسیس کے ذریعے، ایک ڈیموکریٹک پروسیس کے ذریعے ووٹ آؤٹ ہوتا ہے، سپورٹ لوز کرتا ہے، اور امیڈیٹلی پہلا اٹیک وہ کیا کرتا ہے؟ وہ اٹیک کرتا ہے اس بات پر کہ آپ نیوٹرل نہیں ہو سکتے۔ یعنی اگر فوج کا کردار نیوٹرلٹی کا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ آپ نیوٹرل ہو رہے ہیں، تو کہتے ہیں آپ نیوٹرل ہو نہیں سکتے، آپ کو میری حمایت کرنی ہے، میں مدہ ذلے علیہ ہوں، اگر یہ سپہ سالار میرے گھوڑے کی تنابیں نہیں کھینچے گا تو یہ سپہ سالار نہیں رہے گا۔ یار کم آن۔ ملک صاحب، یہ بتائیے گا کہ جو سالک صاحب کی طرف سے دعویٰ کیا گیا کہ 4 قومی اور 8 صوبائی اسمبلیوں کی سیٹ پر ایڈجسٹمنٹ کے ساتھ طے پا گئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آئی پی پی نے بھی 10 قومی اسمبلی کی سیٹ پر جو ہے وہ کا دعویٰ کیا ہے، اور اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ کیا یہ ڈیل طے ہو چکی ہے یا ایڈجسٹمنٹ ہو چکی ہے سیٹ کی؟ نہیں، میرے علم میں کوئی ایسی تفصیل نہیں ہے جو آپ کہہ رہے ہیں، لیکن میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ یہ اختیار پارلیمنٹری پارٹی لیڈرشپ جب اس کو ان چیزوں کو دیکھے گی، طے کرے گی اور پھر اعلان کرے گی۔ غالباً شاید آئی ایم ناٹ ان اے پوزیشن ٹو سے۔ مری صاحب یہ فرمائیے گا 2024 کی جیسے پریس کانفرنس میں آپ نے کہا کہ 2024 کے انتخابات اگر ڈیلے ہوتے ہیں تو پی ٹی آئی ذمہ دار ہے، کہ یہ کیا اب مسلم لیگ نون اکیلے کوئی اس پہ لاہے عمل طے کرے گی یا پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے آپ کرے گی؟ میں نے آپ سے کہا کہ ایک براڈر فریم ورک، ایک لارجر پولیٹیکل کنسنسس، میں اس کا حامی ہوں۔
थैंक यू सर। मेरे से मैं ये कि अगर इंतखाबात, जैसे आपने कहा अभी फरमाया कि इंतखाबात जो है वो ताख़ीर का शिकार होते हैं, तो फिर आप क्या समझते हैं कि तमाम सियासी जमातों के पास क्या लाहे अमल होना चाहिए? क्या आप बैठ के एक टेबल पर बैठेंगे, क्या गुफ्तगू होगी, क्या लाहे अमल अख्तियार करेंगे? नहीं, ये मेरी ख्वाहिश और दुआ तो है कि ये जो आज इंतखाबात को मौखर करने की बात की गई है, अब वो बात इंतखाबात को मौखर करने की है नहीं, ये हम अज्यूम कर रहे हैं। वो ऐसे है कि आरओज़ का नोटिफिकेशन सस्पेंड हुआ है, लेट्स से वो विद इन टाइम इन अ लार्जर बेंच कुछ ऐसा फैसला आ जाता है कि मौखर नहीं होते, तो मेरा ख्याल है ये इस पर बात बाद में की जाए। मलिक साहब, सुप्रीम कोर्ट ने एक स्टे खत्म किया है आर्मी कोर्ट के हवाले से। ये कहा जा रहा है कि अब जो 9 मई के जो वाक़यात हैं वो आर्मी कोर्ट में चलेंगे। इस हवाले से पार्टी का मौक़िफ़। देखिए यार, मैं ऑनेस्टली स्पीकिंग मैं ये समझता हूँ कि ये जो फौजें होती हैं ना, इनकी एक प्राइड होती है, इनका एक फैन फेयर होता है, इनकी एक डिग्निटी होती है। अगर कोई किसी इकदाम के साथ आप उस डिग्निटी को इरोड करने चले जाएं, उनकी वो प्राइड छीनने चले जाएं, तो आप बुनियादी तौर पे अपने मुल्क के दफा को कमज़ोर कर रहे होते हैं। और वो चीज़ है कि एक सियासी जमात करे, और सियासी जमात एक मनज़्ज़म मनसूबाबंदी के तहत करे, और ऐसे करे कि उसको एक प्लानिंग के साथ, एक प्री मेडिटेटेड थॉट के साथ, एक पूरे प्रोग्राम के साथ रूट्स तय करके चंद दिन पहले इस गार्ब में कि वो चीफ जस्टिस की हमायत में रैली निकाल रही है, कैंटोनमेंट्स के अंदर से रैलियाँ निकाल कर लेकर जाए, पॉइंट्स बनाए, और ये सब कुछ करने के बाद बाकायदा उसको एग्जीक्यूट कर दे, तो मैं इसको सिंपल एक्ट ऑफ टेररिज्म नहीं समझता। मैं ये समझता हूँ कि ये आपकी अफवाज के ख़िलाफ़ एक बाकायदा मनसूबाबंदी के साथ किया गया हमला था। 9 मई एक कोई ऑर्डिनरी काम नहीं है। मैं एज ए ट्रू पाकिस्तानी ये समझता हूँ कि जब आप इस तरह के इक़दाम करते हैं तो उनके लिए आपके पास दुनिया के अंदर एग्जाम्पल्स हैं, पूरी दुनिया के अंदर राइज कवानीन ये कहते हैं कि जो स्पेशल ऑफेंसेस हैं वो स्पेशल कोर्ट से ट्रायल करते हैं। मलिक साहब, ये बताइएगा कि ये इलेक्शन पोस्टपोन होने की बातें तो काफ़ी दिनों से चल रही थी। जरदारी साहब ने अपने एक इंटरव्यू में भी जिक्र किया, आपकी पार्टी पे भी इल्ज़ाम लगते रहे, तो अब ये बिल्कुल एग्जैक्टली लगता है जैसे एक प्लान तरीके से हो रहा है। और क्या कोई इनविजिबल फोर्सेस हैं जो क्या मेरे प्लान में तरीके इंसाफ भी शामिल है? वेरी वेल सेड जी मलिक साहब, वेरी वेल सेड। बड़ा अच्छा जवाब है। मैडम